अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है 1.5 साइंस एज अ कोलैबोरेटिव फील्ड। अच्छा बेटा, आप इसी को इसी तरह मार्क कर लें, लॉन्ग क्वेश्चन भी मार्क कर लें और ये जो हेडिंग्स हैं इन पे शॉर्ट क्वेश्चन भी मार्क कर लें। अच्छा, बाद बच्चे कह रहे थे कि सर आप तो लॉन्ग क्वेश्चन करवाई जा रहे हैं बायोलॉजी के। तो बेटा बात ये है कि हम लॉन्ग क्वेश्चन ये शॉर्ट क्वेश्चन नहीं कर रहे, हम टॉपिक वाइज चल रहे हैं चैप्टर में। अब उसमें जो लॉन्ग क्वेश्चन बनता है वो मैं लॉन्ग मार्क करवा देता हूँ। जैसे अभी यही लॉन्ग क्वेश्चन बन रहा है तो ये मैंने लॉन्ग मार्क करवा दिया, और इसके अंदर जो शॉर्ट भी बन सकते हैं, मतलब जो शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकते हैं, इन पे मैंने एस क्यू यानी शॉर्ट क्वेश्चन लिख दिया है। आप भी इसी तरह लिख लें। तो ये हम टॉपिक वाइज चल रहे हैं, इसी तरह इंशाल्लाह बाकी सब्जेक्ट्स की भी आपकी बेटा तैयारी करवाएंगे। तो आज हमारा ये टॉपिक है, इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और ख़ास तौर पे शॉर्ट क्वेश्चन के लिहाज से ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये क्वेश्चन टॉपिक क्या है कि बायोलॉजी दूसरे फील्ड के साथ मिलकर किस तरह काम कर रही है, यानी मेडिकल रिसर्च में बायोलॉजी कैसे रोल प्ले कर रही है, रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बायोलॉजी का क्या किरदार है, स्पेस में बायोलॉजी कैसे काम कर रही है। तो ये बेटा टॉपिक है, इसको शॉर्ट और लॉन्ग के हवाले से करते हैं। वीडियो को आपने बेटा ज़रूर लाइक करना है और चैनल को भी आपने ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है। उर्दू मीडियम वालों के लिए अलग वीडियो बनी है, इंग्लिश वालों के लिए अलग। और बेटा आपके तमाम के तमाम सब्जेक्ट्स की इसी तरह प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहाँ से अपने लेक्चर्स कर सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है साइंस एज अ कोलैबोरेटिव फील्ड। कि साइंस एक ऐसी फील्ड है जिसमें टीम वर्क होता है, जिसमें कोलैबोरेशन होती है, जिसमें कोऑपरेशन होती है, जिसमें डिफरेंट साइंटिस्ट मिलकर काम करते हैं। डिफरेंट साइंटिस्ट फ्रॉम द डिफरेंट फील्ड्स, उन सब की फील्ड्स डिफरेंट होती हैं, लेकिन वो मिलकर एक प्रोजेक्ट के लिए काम करते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ये आप लोगों को सुनकर समझ भी आएगी और ये आप लोगों का कंसेप्ट भी क्लियर होगा, और इसमें आप लोगों को इंटरेस्ट भी होगा कि कैसे डिफरेंट फील्ड से साइंटिस्ट मिलकर एक सिंगल प्रोजेक्ट पे काम करते हैं। तो इसमें टॉपिक में लॉन्ग क्वेश्चन भी मौजूद है कि सारा ये टॉपिक एज अ लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है कि एक्सप्लेन साइंस एज अ कोलैबोरेटिव फील्ड। तो इसमें आपने ये सारा टॉपिक जो है लॉन्ग के हवाले से लिखना है। लेकिन अगर शॉर्ट में आएगा तो आप लोगों ने ये जो इनमें सब पॉइंट्स बने हुए हैं, इनकी जो सब फील्ड्स आगे लिखी हुई हैं, ये आपने शॉर्ट क्वेश्चन के लिए एक एक करके याद करनी है। तो इस तरह आप लोगों का लॉन्ग क्वेश्चन भी हो जाएगा और आप लोगों का शॉर्ट क्वेश्चन भी इस टॉपिक में से क्लियर हो जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, साइंस एज अ कोलैबोरेटिव फील्ड से क्या मुराद है? मैं जैसे पहले बता रहा था कि साइंस में डिफरेंट प्रोजेक्ट्स साइंटिस्ट करते हैं। तो उन डिफरेंट प्रोजेक्ट्स को सक्सेसफुल करने के लिए, कामयाब करने के लिए, उनको डिफरेंट फील्ड से लोगों को इकट्ठा करना पड़ता है, तब जाके वो किसी एक प्रोजेक्ट को मुकम्मल कर सकते हैं, कामयाब कर सकते हैं। समझ आ गई कि ये नहीं है कि एक कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, यानी कि कोई इंसान के बारे में प्रोजेक्ट है, उसमें सिर्फ जो है बायोलॉजी के जो साइंटिस्ट होंगे, बायोलॉजी पढ़ने वाले ही वो सारे का सारा उसको कामयाब कर सकते हैं, ऐसा नहीं होगा। जबकि उन्हें दूसरी फील्ड से साइंटिस्ट को इकट्ठा करना पड़ेगा, तब जाके वो मिलकर काम करेंगे, तो जाके वो प्रोजेक्ट क्या होगा, सक्सेसफुल होगा। तो स्टूडेंट्स, इसकी हम एक्सप्लेनेशन अभी लेक्चर में देखते हैं, तो आप लोगों को उम्मीद है अच्छे से समझ आ जाएगी। तो देखते हैं इसमें क्या है। साइंस इज अ कोलैबोरेटिव फील्ड in which researchers from various disciplines work together to solve complex problems। इसी लाइन में ही उसने सब कुछ लिख दिया है। मैं आपको समझा देता हूँ कि वो कहता है कि साइंस एक ऐसी फील्ड है जिसमें डिफरेंट डिसिप्लिन्स, यानी कि डिफरेंट फील्ड से, डिफरेंट शोबों से लोग इकट्ठे होते हैं, उनके माहिरीन इकट्ठे होते हैं, और मिलकर जितने भी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स होते हैं, कोई पेचीदा मसले होते हैं, कोई बड़े प्रोजेक्ट होते हैं, उनको मिलकर सॉल्व करते हैं, इकट्ठा करते हैं। तो इस वजह से साइंस को हम कहते हैं कोलैबोरेटिव फील्ड। इंटरडिसिप्लिनरी टीम्स टैकल प्रॉब्लम मोर एफिशिएंटली बाय लेवरेजिंग द स्ट्रेंथ्स एंड एक्सपर्टाइज ऑफ ईच डिसिप्लिन। यानी कि मुख्तलिफ जो इंटरडिसिप्लिनरी टीम्स, यानी कि डिफरेंट डिसिप्लिन से, डिफरेंट फील्ड से जो टीम्स इकट्ठी होती हैं, जो साइंटिस्ट इकट्ठे होते हैं, वो किसी भी प्रॉब्लम को टैकल कर सकते हैं, उसको हैंडल कर सकते हैं, उसका हल निकाल सकते हैं। कैसे? डिफरेंट डिसिप्लिन, क्योंकि हर डिसिप्लिन का उनके पास माहिर मौजूद होगा, साइंटिस्ट मौजूद होगा, जैसे बायोलॉजिस्ट, फिजिशियन, इसी तरह केमिस्ट या मैथमेटिशियन,
یہ سارے جب موجود ہوں گے تو مل کر کوئی بھی مسئلہ کسی بھی فیلڈ سے متعلق جب آئے گا تو وہ اسے حل کر کے اپنا جو پروجیکٹ ہے وہ کامیاب کر سکتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں ان کے ایگزامپلز کیا ہیں. تو یہ ایگزامپلز شارٹ کے لیے امپورٹنٹ ہیں، جبکہ اگر ہم ان کو کلیکٹیولی دیکھیں تو یہ ایک لانگ کویشچن ہے. تو سب سے پہلی ایگزامپل ہے ہیومن جینوم پروجیکٹ. اس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ سائنس از آ کولیبریٹو فیلڈ. کیسے؟ ہیومن جینوم پروجیکٹ ایم ٹو سیکوینس اینڈ میپ دا انٹائر ہیومن جینوم. اس میں کیا کیا جاتا ہے؟ سیکوینس یعنی کہ ترتیب دیکھی جاتی ہے، اینڈ میپ اور میئر کیا جاتا ہے کس چیز کو؟ انٹائر ہیومن جینوم، جتنے بھی انسان کے جینوم. ہیومن جینوم یعنی کہ انسان کا مکمل جینوم. جینوم کیا ہوتا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس؟ سیٹ آف آل دا جینز آف آرگنیزم. کسی بھی آرگنیزم، کوئی بھی آرگنیزم ہے، ہیومن نہیں، کوئی بھی آرگنیزم، اس کے اندر جتنے بھی جینز ہیں ان جینز کا جو ایک سیٹ ہوتا ہے، مکمل سیٹ، اس کو ہم کہتے ہیں جینوم. تو یہاں پہ ہیومن جینوم کی بات ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب انسان کے اندر جتنے بھی جینز موجود ہیں ان سب کا جو سیٹ ہے وہ ہے ہیومن جینوم. تو جو ہیومن جینوم پروجیکٹ تھا اس میں انسان کے جینوم کی یعنی کہ انسان کے تمام جینز کی سیکوینس بھی دیکھنی تھی اور اس کو میپ کرنا، میئر بھی کرنا تھا. تو یہ صرف جینیٹکس پڑھنے والوں کے لیے یعنی کہ جو جینز کا علم ہوتا ہے، اسٹڈی آف جینز جو ہم نے پیچھے پڑھی تھی برانچز میں، صرف جینیٹکس پڑھنے والے اس پر کام نہیں کر سکتے تھے کیونکہ یہ ایک بڑا پروجیکٹ تھا. اس وجہ سے دس پروجیکٹ واز کمپلیٹڈ ان 2003. یہ ایک ایم سی کیو اندر آ گیا ہے، تو یہ آپ لوگوں نے نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے کہ یہ پروجیکٹ کب کمپلیٹ ہوا. یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا 2003 میں. اچھا، ہم اپنی بات کو آگے چلاتے ہیں. اس میں کیا ہوا؟ اٹ انوالوڈ ریسرچرز فرام ویریس ڈسپلنس. یعنی کہ جب یہ پروجیکٹ کمپلیٹ کرنا تھا، پروجیکٹ پر کام کرنا تھا ہیومن جینوم کے بارے میں، تو اس میں مختلف فیلڈ سے لوگوں کو اکٹھا کرنا تھا. وہ فیلڈ کون سی تھی؟ مالیکولر بایولوجی، جینیٹکس، انفارمیٹکس اینڈ کمپیوٹر سائنس. یہ چار فیلڈ کے سائنٹسٹ اکٹھے ہوئے. کیوں اکٹھے ہوئے یہ میں بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے مالیکولر بایولوجی. مالیکولر بایولوجی آپ لوگ جانتے ہیں کہ اسٹڈی آف لیونگ مالیکولز یا اسٹڈی آف مالیکولز پریزنٹ ان لیونگ آرگنیزمس. ایسے مالیکولز کا علم، یہ جو آپ پڑھ چکے ہیں پہلے سے، اسے زیادہ ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ویسے بتا رہا ہوں کہ اس میں ایسے مالیکولز کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں جو جانداروں میں موجود ہوتے ہیں. تو اب انسان کی بات ہو رہی تھی ہیومن جینوم کی، تو اس وجہ سے مالیکولر بایولوجسٹ کا ہونا بھی ضروری تھا. اس کے علاوہ جینیٹکس، اس میں جینز کا ہم اسٹڈی کرتے ہیں، تو جہاں ساری بات ہی جینز کی ہو رہی تھی تو جینیٹکس کے جو سائنٹسٹ ہیں، جو ماہرین ہیں، ان کا ہونا بھی ضروری تھا. اس کے علاوہ انفارمیٹکس. انفارمیٹکس میں کیا ہوتا ہے؟ ڈفرینٹ انفارمیشن اور ڈیٹا کا اکٹھا کرنا. اب اس میں ڈیٹا بھی اکٹھا ہو رہا کیونکہ سیکوینس میئر کی جا رہی تھی. اس وجہ سے انفارمیٹکس کے جو ہوتے ہیں ماہرین، ان کا ہونا بھی ضروری تھا. اور لاسٹ میں کمپیوٹر سائنس، یعنی کہ ایسے لوگ جو کمپیوٹر سائنس میں ماہرین ہیں ان کا ہونا بھی ضروری تھا کیونکہ یہ سارے کام کے لیے کمپیوٹر سائنس کا ہونا بھی ضروری تھا. تب جا کے یہ پروجیکٹ مکمل ہو سکتا تھا. اس وجہ سے ہیومن جینوم پروجیکٹ کو اکٹھا مکمل کرنے کے لیے مالیکولر بایولوجی، جینیٹکس، انفارمیٹکس اینڈ کمپیوٹر سائنس سے لوگوں کو اکٹھا کیا گیا. ان سب نے مل کر کام کیا. یہ حالانکہ ڈفرینٹ فیلڈ سے تھے، اب کمپیوٹر اور فیلڈ ہے، انفارمیٹکس اور فیلڈ ہے، مالیکولر بایولوجی اور ہے، لیکن ان سب نے جب مل کر کام کیا تو انہوں نے ہیومن جینوم پروجیکٹ کو مکمل کر لیا. اور کب مکمل کیا؟ 2003 میں. سمجھ آ گئی؟ امید ہے یہ ایگزامپل آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو اسی وجہ سے اس کو کہتے ہیں کولیبریٹو سسٹم، کولیبریٹو سائنس. اس کے بعد ہے کلائمیٹ چینج ریسرچ. کلائمیٹ چینج یعنی کہ ماحول کو، آب و ہوا کو تبدیل کرنے کے لیے، آب و ہوا کی جو تبدیلی ہو رہی ہے اس کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنے کے لیے ایک ریسرچ جو کی جاتی ہے، اس میں بھی کوئی سنگل سائنٹسٹ یا سنگل فیلڈ سے لوگ جو ہیں وہ کام نہیں کر سکتے. اس کے لیے بھی ایسے لوگوں کو اکٹھا ہونا ضروری ہوتا ہے جو ہوتے ہیں فرام دا ڈفرینٹ فیلڈز. ڈفرینٹ فیلڈ سے جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تب وہ اس پروجیکٹ پر کام کر سکتے ہیں. کس پروجیکٹ پر؟ کلائمیٹ چینج ریسرچ. کہ کلائمیٹ کیوں تبدیل ہو رہا ہے، آب و ہوا کیوں تبدیل ہو رہی ہیں، گرمیاں کیوں بڑھ رہی ہیں، برف باری کیوں کم ہو رہی ہے جن علاقوں میں پہلے ہوتی تھی. تو یہ ساری فیلڈ اگر اس کے بارے میں پڑھنا ہے تو ڈفرینٹ سائنٹسٹ کو اکٹھا ہونا پڑے گا. وہ لوگ کون ہوں گے؟ وہ ہوں گے ایٹماسفیرک سائنس، یعنی کہ جو ایٹماسفیئر کے بارے میں پڑھتے ہیں، جو ماحول کے بارے میں پڑھتے ہیں، انوائرمنٹ کے بارے میں. اس کے علاوہ ایکولوجی، یہ آپ پڑھ چکے ہیں، اسٹڈی آف ایکو سسٹم. اسٹڈی آف ایکو سسٹم جو کرتے ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے. اکنامکس آپ پڑھ چکے ہیں، اینڈ سوشیالوجی. تو ایسے لوگ جو اکنامکس اور سوشیالوجی میں ماہر ہیں، معیشت میں اور سوشیالوجی میں،
उनका होना भी ज़रूरी है। तो ये 4 फील्ड से जब लोग इकट्ठे होंगे डिफरेंट फील्ड से, मिलकर ये कोलैबोरेट करेंगे, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करेंगे, मिलकर ये प्रोजेक्ट मुकम्मल कर सकते हैं। कौन सा? क्लाइमेट चेंज रिसर्च। और फिर ये अपने इस प्रोजेक्ट में कामयाब हो सकते हैं। दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड कोलैबोरेटिव फील्ड। इसके बाद है मेडिकल रिसर्च। अब स्टूडेंट्स, मेडिकल रिसर्च जो है इसको हम कोलैबोरेटिव फील्ड क्यों कह रहे हैं? क्योंकि मेडिकल रिसर्च में भी जब हम रिसर्च करते हैं तो डिफरेंट फील्ड से माहिरीन को इकट्ठा होना पड़ता है। डिफरेंट फील्ड्स के जो माहिरीन होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, इकट्ठे होते हैं, कोलैबोरेट करते हैं एक दूसरे के साथ, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, तब जाके वो उनके टीम वर्क से ही इस मेडिकल रिसर्च में सक्सेस आ सकती है। कैसे? मेडिकल रिसर्च ऑफन डिपेंड्स ऑन इंटरडिसिप्लिनरी कोलैबोरेशन। इसमें कौन कौन से डिसिप्लिन, कौन कौन सी फील्ड होंगी? फॉर एग्जांपल कैंसर रिसर्च इन्वॉल्व। अब एक कैंसर पे रिसर्च करनी है। अब कैंसर क्या है? एक मेडिकल रिसर्च है। कैंसर इंसानों में मौजूद होता है, तो ये एक मेडिकल फील्ड में आ सकता है। आमतौर पर ये लगता है कि कैंसर पर रिसर्च करने वाले सिर्फ बायोलॉजिस्ट होंगे या सिर्फ मेडिकल जो होते हैं, मेडिकल में मौजूद डॉक्टर्स हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता डियर स्टूडेंट्स। मेडिकल रिसर्च जिस तरह, जिसकी एग्जांपल कैंसर रिसर्च है, इसमें भी मुख्तलिफ डिसिप्लिन से, मुख्तलिफ फील्ड से लोग इकट्ठे होते हैं, मिलकर काम करते हैं। जैसा कि सबसे पहले मौजूद होते हैं ऑन्कोलॉजिस्ट। ऑन्कोलॉजिस्ट कौन से होते हैं? जो कैंसर कंसल्टेंट्स होते हैं, यानी कि कैंसर के बारे में बहुत ज़्यादा इनके पास तहकीक होती है, कैंसर का इल्म रखने वालों को कहते हैं ऑन्कोलॉजिस्ट। इनका होना ज़रूरी है। दूसरे नंबर पे बायोलॉजिस्ट जो पढ़ते हैं बायोलॉजी, स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये आप लोग पढ़ चुके हैं, बायोलॉजिस्ट का होना ज़रूरी है। तीसरे नंबर पे बायोकेमिस्ट, बायोकेमिस्ट का होना ज़रूरी है। बायोकेमिस्ट कौन से होते हैं? जो बायोकेमिस्ट्री पढ़ते हैं। बायोकेमिस्ट्री स्टूडेंट्स आप पढ़ चुके हैं। बायोकेमिस्ट्री में क्या होती है? इसमें जो रिएक्शंस और क्या होते हैं, केमिकल रिएक्शंस किसके अंदर पाए जाते हैं? केमिकल रिएक्शंस विच आर प्रेजेंट इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स। जितने भी रिएक्शंस होते हैं, जो केमिकल सब्सटेंसेस जो लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं, उनके बारे में हम पढ़ते हैं, तो उसको कहते हैं बायोकेमिस्ट्री। तो बायोकेमिस्ट भी मौजूद होते हैं। इसके अलावा जेनेटिसिस्ट, जेनेटिसिस्ट कौन से होते हैं? जो जेनेटिक्स पढ़ते हैं, स्टडी ऑफ जीन्स आप लोग पढ़ चुके हैं, तो जेनेटिसिस्ट का होना भी ज़रूरी है। इसके अलावा फार्माकोलॉजिस्ट, फार्माकोलॉजी आप लोग जानते हैं। फार्माकोलॉजी क्या होता है? जिसमें फार्मेसी के बारे में, मेडिसिन के बारे में पढ़ा जाता है कि उनके इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, उनकी मैन्युफैक्चर हम कैसे कर सकते हैं, प्रिपरेशन कैसे होती है। तो फार्माकोलॉजिस्ट का होना ज़रूरी है। और लास्ट में स्टैटिस्टिशियंस। स्टैटिस्टिशियंस क्या होते हैं? जो स्टैटिस्टिक्स पढ़ते हैं, शुमारियात जो पढ़ते हैं, आदाद व शुमार का इल्म जिनको होता है, जो स्टैटिस्टिक्स डेटा एनालाइज करते हैं, उनका होना भी ज़रूरी है। अब स्टूडेंट्स देखें, कैंसर एक मेडिकल रिसर्च थी, लेकिन इसमें इन फील्ड्स का होना ज़रूरी था, यानी कि बायोलॉजिस्ट, ऑन्कोलॉजिस्ट, यहाँ तक कि स्टैटिस्टिक्स जो पढ़ते हैं उनका होना भी ज़रूरी था। तो जब ये मिलकर काम करते हैं तो ये अपनी मेडिकल रिसर्च जो कि है कैंसर रिसर्च, इस पर मुकम्मल कामयाबी से काम कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट कोलैबोरेटिव फील्ड की हमारे पास एग्जांपल है रोबोटिक्स एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो स्टूडेंट्स, ये एक इंटरेस्टिंग एग्जांपल है जो आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है, एआई या रोबोट्स। तो इसमें भी किसी एक साइंटिस्ट, किसी एक फील्ड का साइंटिस्ट ये काम नहीं कर सकता। इसमें भी डिफरेंट फील्ड से साइंटिस्ट को इकट्ठा होना पड़ता है, तब जाके वो मिलकर कोई भी रोबोट्स या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तैयार कर सकते हैं जो कि इंसानों की फिर मदद कर सकें। तो यहाँ पे हम देखते हैं रोबोटिक्स या एआई में क्या होता है, इट इज़ हाईली इंटरडिसिप्लिनरी, यानी कि इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है किस चीज़ की? इंटरडिसिप्लिन्स की, यानी कि एक से ज़्यादा फील्ड्स की, एक से ज़्यादा फील्ड्स के लोगों को इकट्ठा होने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है रोबोटिक्स में और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। अब इसमें कौन कौन सी फील्ड्स, कौन कौन से सब्जेक्ट्स का होना ज़रूरी है, कौन कौन से सब्जेक्ट्स के जो माहिरीन हैं उनका होना ज़रूरी है? सबसे पहले है कंप्यूटर साइंस, यानी कि ऐसे साइंटिस्ट का, ऐसे माहिरीन का होना ज़रूरी है जो कंप्यूटर साइंस जानते हो, क्योंकि स्टूडेंट्स रोबोटिक्स या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कंप्यूटर साइंस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले कंप्यूटर इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरे नंबर पे इंजीनियरिंग, क्योंकि डिफरेंट जो इक्विपमेंट्स बनाए जाते हैं या रोबोट्स की तैयारी की जाती है, उसके लिए इंजीनियरिंग का होना ज़रूरी है। तो इंजीनियर्स भी इसमें शामिल होते हैं। कंप्यूटर साइंस वाले माहिरीन के साथ साथ इंजीनियर्स का होना भी ज़रूरी है, ताकि वो इसको क्या करें, एक शेप दे सकें, एक इक्विपमेंट तैयार कर सकें, बेहतर से बेहतर इसका क्या कर सकें, जो है प्लान बना सकें।
اس کے بعد میتھمیٹکس. اب اسٹوڈنٹس آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس میں میتھمیٹکس کا کیا عمل دخل ہے. تو میتھمیٹکس کا بھی اس میں ریلیشن ہے، کیونکہ جتنے بھی روبوٹس ہوتے ہیں یا جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے ان کو نمبرنگ کا ان کو پتہ ہونا ضروری ہے، کہ ملٹیپلائی کا پتہ ہونا ضروری ہے، ان کو ڈویژن کا پتہ ہونا ضروری ہے، کم سے کم ان کو ایڈیشن کا پتہ ہونا ضروری ہے. تو ان کو یہ بھی علم ہوتا ہے، میتھ کا بھی ان کو علم ہوتا ہے. وہ عام طور پر سبسٹریکٹ، مائنس، جمع یہ سارا کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے جو میتھمیٹکس کے ماہرین ہوتے ہیں اس پروجیکٹ میں ان کا ہونا بھی ضروری ہوتا ہے، تاکہ جو اے آئی اور روبوٹس تیار ہو رہے ہیں ان کے اندر میتھمیٹکس کا علم بھی موجود ہو، انسٹال ہو. اس کے بعد اسٹوڈنٹس نیورو سائنس. نیورو سائنس کیا ہوتا ہے؟ سائنس اباؤٹ دا نیورونز. نیورونز سے مراد عام طور پر میں بتاؤں تو یہ برین کے بارے میں ہے. اب جو ڈفرینٹ روبوٹس بنائے جاتے ہیں یا اے آئی ہوتا ہے ان کو ایک آرٹیفیشل برین دیا جاتا ہے. ایک آرٹیفیشل برین ان کو دینے کے لیے نیورولوجسٹ کی ضرورت ہوتی ہے، جو نیورو سائنس پڑھتے ہیں ان کی ضرورت ہوتی ہے. تب جا کے ایک اچھا، ایک بہتر سے بہتر روبوٹ یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس تیار ہو سکتا ہے. کیونکہ اس کے بغیر جب ان کے پاس آرٹیفیشل برین نہیں ہوگا تو وہ اپنے کام کرنے میں کوتاہی کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے نیورو سائنس کے جو ماہرین ہوتے ہیں نیورولوجسٹ ان کا ہونا بھی ضروری ہے. اس کے علاوہ ہے سائیکالوجی. تو جتنے بھی سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں، ماہر نفسیات ہوتے ہیں، ان کا ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ روبوٹکس اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو سائیکالوجی کی بھی ضرورت ہوتی ہے. انسانوں کے بارے میں ان کو سائیکی کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ وہ انسانوں کی نفسیات کو جان سکے اور ان کے مطابق کام کر سکیں، کیونکہ انہوں نے انسانوں کی ہیلپ کرنی ہے، انسانوں کی مدد کرنی ہے. اس وجہ سے ان کے پاس انسانوں کی سائیکالوجی کا علم ہونا ضروری ہوتا ہے. تو اسٹوڈنٹس اس وجہ سے کمپیوٹر سائنس، انجینئرنگ، میتھمیٹکس، نیورو سائنس اور سائیکالوجی کے جو شعبے ہیں، جو فیلڈز ہیں، ان کے جو ماہرین ہیں یہ مل کر کیا کر سکتے ہیں؟ روبوٹکس یا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پر ورک کر سکتے ہیں. دس کولیبریشن ہیز لیڈ ٹو سگنیفیکنٹ ایڈوانسمنٹ ان روبوٹک سسٹم. اس کی وجہ سے ہی روبوٹک سسٹم میں ایڈوانسمنٹ آئی ہے، جب یہ سارے شعبے یہاں پر آل ٹوگیدر مل کر کولیبریٹ کریں گے. آٹونومس وہیکلز اب کیا ہو رہی ہیں؟ جو آٹومیٹکس گاڑیاں آپ لوگوں نے سنی ہوں گی یا دیکھی بھی ہوں گی، اسی وجہ سے ہی وہ چل رہی ہیں. ان کے اندر بھی روبوٹکس اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس انسٹال ہوتا ہے. مشین لرننگ اینڈ نیچرل لینگویج پروسیسنگ، یہ ساری کی ساری چیزیں کس کی بدولت ہیں؟ جو روبوٹکس اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اندر موجود ہیں. یہ ساری کی ساری انٹر ڈسپلنز یعنی کہ ڈفرینٹ فیلڈز کے اکٹھا ہونے کی وجہ سے موجود ہیں. اسٹوڈنٹس نیکسٹ ٹاپک، جو نیکسٹ ایگزامپل ہے کولیبریشن آف سائنس کی، وہ ہے اسپیس ایکسپلوریشن. کہ اسپیس کا جتنا بھی نالج ہے، اسپیس کیا ہے؟ ہماری جو ارتھ کرسٹ ہے اس کے باہر جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اسپیس میں آ جاتی ہیں. ڈفرینٹ پلانٹس ہیں، ڈفرینٹ اس کے باہر اگر ہم جائیں تو سنز ہیں، اس ہمارے سورج کے علاوہ بھی اور بہت سارے سٹارز ہیں. اس کے علاوہ گلیکسیز کی اگر ہم بات کر لیں تو یہ بہت زیادہ کائنات وسیع ہے. تو اس کے بارے میں اگر ریسرچ کرنی ہے، جیسے ڈفرینٹ جو ہے آرگنائزیشنز بھی موجود ہیں، جیسا کہ ناسا ہے، یا ناسا کے علاوہ انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن ہے ISS. انہوں نے اگر ورک کرنا ہے اور اپنے ورک میں سکسیزفل ہونا ہے اور مل کر ایک پروجیکٹ پر کام کرنا ہے، تو اس کو بھی ڈفرینٹ فیلڈز کے سائنٹسٹ کا ہونا ضروری ہوتا ہے. تبھی یہ جا کر خلا میں جا سکتے ہیں، اسپیس میں ورک کر سکتے ہیں، وہاں رہ سکتے ہیں. تو ان کو کون کون سے ماہرین کی ضرورت ہوتی ہے؟ تو ان کو ضرورت ہوتی ہے سب سے پہلے آسٹرو فزکس. یعنی کہ آسٹرو فزکس کیا ہوتی ہے؟ جن کو ستاروں کے بارے میں علم ہوتا ہے، یعنی کہ جو سٹارز کا علم رکھتے ہیں، سٹارز کی فزکس کا جن کو پتہ ہوتا ہے. اس کے بعد ہے پلانیٹری سائنس. پلانیٹس آپ لوگ جانتے ہیں، پلانیٹس اور سٹارز میں یہ فرق ہوتا ہے کہ سٹارز کی اپنے جو ہوتی ہے روشنی ہوتی ہے، پلانیٹس کی نہیں ہوتی. تو جتنے بھی پلانیٹس ہیں زمین کے علاوہ، جیسے مارس ہو گیا، جوپیٹر ہو گیا، یا جو دوسری گلیکسیز میں بھی پلانیٹس موجود ہیں، ان کا جو علم ہوتا ہے، سائنس ہوتا ہے، ان کے جو ماہرین ہوتے ہیں ان کا ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ انجینئرز کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ وہاں پر انجینئرنگ بھی شامل ہوتی ہے. وہاں پر ڈفرینٹ مشینز بنانی پڑتی ہیں، ڈفرینٹ وہاں پر اکوپمنٹس بنانے پڑتے ہیں. تو اس کے لیے انجینئرز کا ہونا ضروری ہے. اور آخر میں بایولوجی، کیونکہ لیونگ آرگنزم کے بارے میں اگر ہم بات کرنی ہے، وہاں انسانوں نے رہنا ہے، انسانوں نے جانا ہے، انسانوں نے اسپیس میں اسٹرگل کرنی ہے. تو اس وجہ سے وہاں بایولوجسٹ کا ہونا ضروری ہے. اور لاسٹ میں میڈیسن، یعنی کہ جو میڈیکل فیلڈ کے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، جیسے ڈاکٹرز ہوتے ہیں، سرجنز ہوتے ہیں، ان کا ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ انسانوں کی ہیلتھ کا وہاں پر خیال رکھنا ہوتا ہے. یا ڈفرینٹ چیزیں جو بھی میڈیکل کے ریلیٹڈ ہوتی ہیں اسپیس میں
اس کے لیے میڈیکل جو اسپیشلسٹ ہوتے ہیں ان کا ہونا ضروری ہوتا ہے. تو اسٹوڈنٹس اگر اسپیس کی ہم بات کریں تو اس میں آپ لوگوں نے آسٹرو فزکس، پلانیٹری سائنس، انجینئرنگ، بایولوجی اور میڈیسن یہ فیلڈز ہیں. ان کے جو ماہرین مل کر کام کریں گے تو وہ اسپیس میں جو ہے وہ اپنے پروجیکٹس مکمل کر سکتے ہیں. The collaboration enable scientists to investigate the cosmos. اس وجہ سے جب یہ کولیبریٹ کریں گے، آپس میں میٹ اپ کریں گے، ٹیم ورک کریں گے، تو سائنٹسٹ کیا کر سکتے ہیں؟ انویسٹیگیٹ دا کاسمس، کائنات کے بارے میں جانچ سکتے ہیں، جانچ پڑتال کر سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اس کے بارے میں نالج اکٹھا کر سکتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہ تھا کولیبریشن آف سائنس، اور یہ ہم نے اس کی ایگزامپل پڑھی ہے کہ سائنس میں کیسے ڈفرینٹ فیلڈ سے لوگ مل کر ایک پروجیکٹ پر کام کرتے ہیں اور اس پروجیکٹ کو سکسیزفل بناتے ہیں. اس کے علاوہ یہ سکسیزفل نہیں ہو سکتا. اس وجہ سے سائنس کو کہا جاتا ہے کہ سائنس از اے کولیبریٹو فیلڈ. سائنس ایک ایسی فیلڈ ہے جس میں لوگ ڈفرینٹ فیلڈ سے اکٹھے ہو کر مل کر کام کرتے ہیں. تو یہ ایک انٹرسٹنگ ٹاپک تھا، امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے علاوہ یہاں پر کوئی چیز رہ نہیں گئی بتانے کے لیے، تو نیکسٹ لیکچر کے لیے آپ لوگوں نے تیار رہنا ہے، اس کو آپ نے اچھے سے یاد کر لینا ہے. اگر کوئی بات ہو تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.